أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم وأهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: إذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما، ولما كشفنا عنه ضره مرة كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. یہ سورہ یونس کی آیت ہے. سورہ یونس قرآن مجید کا دسواں سورہ ہے، یعنی سورہ ہود اور سورہ ابراہیم سے پہلے اور سورہ توبہ کے بعد. یہ آیت ایک ایسے انسان کی کیفیت کو پیش کرتی ہے کہ جو ہمارے لیے بعید فہم نہیں ہے، یعنی بہت زیادہ سمجھنے کے لیے تکلیف دہ نہیں ہے. ایک فطرت ہے جو عام حالات میں انسان پاتا ہے اپنے میں، اس کیفیت کو، ایک حالت ہے جس سے ہم دو چار ہوتے ہیں. قرآن نے اس کا تذکرہ کیا ہے. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ جب انسان پر مصیبت پڑتی ہے، اذا مس الانسان الضر،
जब इंसान मजर्रत में मुब्तला होता है, जब उस पर मुसीबत पड़ती है, दाना ले जम्बे ही औ कायदन औ कायमा, तो करवट बदल बदल कर, बैठ कर, खड़े होकर, चलते फिरते उठते बैठते, वो बराबर हमको पुकारता रहा। वलम्मा कशफना अनहो जुर्रहू, मगर जब हमने उसकी मुसीबत को टाल लिया, मर्रा का अल्लम यदौना, ऐसा मुंह मोड़ के भागा जैसे कभी उसने हमको पुकारा ही नहीं। मर्रा का अल्लम यदौना इला जुर्रिन मस्सहू, इस तरह से भागा जैसे कभी उस पर कोई आफत पड़ी ही नहीं थी। कज़ालिका ज़ुय्यना लिल्मुसरिफीना मा कानू यअमलून, इसी तरह से हम उन लोगों के अमल को मुज़य्यन करके बतलाते हैं, जीनत दे के दुनिया में बतलाते हैं जो इसराफ करते हैं, और वो ये समझते हैं कि उनका अमल हक बजानिब है, जो कुछ कर रहे थे वो सही कर रहे थे। हमने मुसरफीन के अमल में भी एक जीनत दे दी कि वो ये समझते रहें कि जो हो रहा है बेहतर हो रहा है। मैं समझता हूं कि ये फितरत इंसानी का एक ऐसा गोशा है, एक ऐसा पहलू है कि जिस पे ज्यादा गौर की, फिक्र की, या जिसको मुश्किल समझने की चंदा जरूरत नहीं है। बहुत आसान बात है कि मुसीबत में इंसान उसको पुकारता है, मुसीबत जब टल जाती है तो जात वाजिब को ये कहना पड़ता है कि जब हमने मुसीबत को उसकी टाल दिया तो वो इस तरह से मुंह मोड़ के भागा, मर्रा, वो इस तरह से गया कि अनलम यदौना, गोया कभी उसने हमको आवाज ही नहीं दी थी। ये सूरह यूनुस की आयत है। कुरान मजीद का 39वां सूरा है सूरह जुमर, उसमें थोड़ी सी और इसकी तशरीह कर दी। इरशाद हुआ, इजा मस सल इंसान जुर्रोन, जब इंसान को कोई मुसीबत आती है, दाना वो हमको पुकारता है, वह इजा खवल्ला हो निमतम मिन्ना, और जब हमारी तरफ से उन मुसीबतों को टाल कर नेमतें उसकी जगह ले लेती हैं, तो कौला इन्नमा उतीतु अला इल्मिन, तो ये कहता है कि मेरा इल्म खुद ये कह रहा था कि मुसीबत हटेगी, मैं खुद अपने इल्म से ये जान रहा था कि मुझे ये नेमतें मिलने वाली हैं, मुझे खुद इसका हक पहुंच रहा था कि मुझे ये सारी नेमतें अता हो। यानी अब वो हक जताता है, जब हमने मुसीबतों को टाल दिया तो वो ये समझता है कि उसको तो ये मिलना ही चाहिए था, उसका तो ये हक ही था। और उसके बाद इरशाद होता है कि नहीं, ऐसा नहीं है, बल हिया फितनतुन, ये एक इम्तिहान है इंसान का कि मुसीबतों को हटा के जब नेमतों को हम देना शुरू करते हैं, और जब वो ये कहता है कि मैंने अपनी काबिलियतों से सब कुछ लिया है, मैंने अपने इल्म के जोर पे हासिल किया है, तो हम गोया इम्तिहान में मुब्तला कर रहे हैं, एक इम्तिहान ले रहे हैं। लाकिन अक्सर हम ला यालमून, लेकिन उनकी अक्सरियत को इसकी खबर नहीं है।
یہ دو مقام ایک سورہ یونس دوسرے سورہ زمر میں انسان کی بے تابی سے دعا کرنے کا ذکر کیا گیا ہے. میں چاہتا تھا کہ آج کی اس فرصت میں چند باتیں آپ سمجھنے کی کوشش کریں, اور وہ باتیں ممکن ہیں کہ آپ کے لیے کبھی کسی وقت بھی گفتگو کے دوران میں مفید ہوں. سب سے پہلے ایک بات یاد رکھیے, وہ یہ کہ یہ دنیا, اس وقت کی دنیا, روزانہ ترقی کرنے والی دنیا, انکشافات کی دنیا, ایجادات کی دنیا, نئے نئے معلومات کی دنیا, اس دنیا میں انسان کا دین و ایمان تو بڑی حد تک متزلزل ہو چکا. یہ پہلا جملہ, بڑی حد تک متزلزل ہو چکا. اول تو یہ کہ دنیا کی بہت بڑی آبادی اللہ سے منکر ہو گئی یہ کہہ کر کہ ہم تو آسمانوں تک ہو آئے, چاند تک ہو آئے, زہرہ و مریخ تک ہو آئے, کہیں ہم نے نہ کسی فرشتے کو دیکھا, نہ کسی کا گھر دیکھا, نہ کسی کا مکان دیکھا. انہوں نے اعلانات کر دیے کہ اب صحیح طور پہ یہ ثابت ہو گیا کہ مذہب کا کوئی مقام نہیں ہے. دنیا کی ایک بڑی آبادی مذہب سے منکر ہو گئی. اب اس کے بعد جو آبادی بچ گئی وہ ان سرمایہ داروں کے انفلوئنس میں ہے, اثر میں ہے, کہ جو روس سے یا امریکہ سے ہم کو متاثر کر رہے ہیں کہ ہم سب ڈھونڈ آئے, خدا کہیں نہیں ملتا, تم کیوں وقت ضائع کر رہے ہو. تو اس طرح سے اب ہمارا تعلیم یافتہ طبقہ جیسے جیسے آگے بڑھ رہا ہے وہ بھی کچھ لادینیت کی طرف آ رہا ہے, لا مذہبیت کی طرف آ رہا ہے, اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ جتنے تحقیق کرنے والے تھے جب ان کو خدا نہیں ملا تو ہم کو کیسے ملے گا. تو اس اعتبار سے دنیا کا رجحان لا مذہبیت کی طرف جا رہا ہے. یہ جملہ آپ سمجھ گئے. جیسے جیسے نئی ایجاد آ رہی ہے ایک مرتبہ ایک فکر انسان پہ غالب ہوتی ہے کہ اب دین کچھ نہیں ہے, اب دین کچھ نہیں ہے, اب وحی نہیں ہے, فرشتہ نہیں ہے, کتاب نہیں ہے, قیامت نہیں ہے. اب یہ باتیں ذہن میں آئیں, یعنی غائب کوئی چیز نہیں ہے. اور اگر یہ پہلا جملہ آپ محفوظ کر لیں کہ ہم پر اب لادینیت کا غلبہ ہے, تو اس لادینیت کے غلبے میں بھی کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ دن نہیں ہوتا, رات نہیں ہوتی؟ اب توجہ سے میری باتوں کو سنیے. یعنی مذہب نہیں ہے تو کیا اب دن نہیں ہوتا, رات نہیں ہوتی؟ اب کیا بچپن سے جوانی میں انسان نہیں آتا؟ اب کیا جوانی سے ضعیفی میں انسان نہیں آتا؟ اب کیا انسان مرتا نہیں؟ اب کیا انسان بیماریوں میں مبتلا نہیں ہوتا؟ اب کیا انسان پہ زوال نہیں آتا؟ اب کیا انسان میں انقلاب نہیں آتے؟ اب کیا انسان ہنسی سے خوشی, خوشی سے ہنسی, مرض میں صحت, صحت سے مرض میں مبتلا نہیں ہوتا, منتقل نہیں ہوتا؟ کیا انسان اب تکلیف سے ایک مرتبہ بے نیاز ہو گیا؟ بہت غور سے سنیے, اگر انسان یہ طے بھی کر لے کہ مذہب کچھ نہیں ہے تو کیا سچ بولنا لازم نہیں ہے؟ اب اگر انسان یہ طے کر لے کہ دین کوئی چیز نہیں ہے تو کیا ظلم کرنا لازم ہے, عدل کرنا ضروری نہیں ہے؟ اب اگر یہ طے کر لے کہ واقعہ یہ ہے کہ مذہب نہیں ہے تو کیا کسی کا مال چھین لینا جائز ہے؟ کیا کسی کا حق چھین لینا جائز ہے؟ کیا کسی کو اس کے حق سے محروم کر دینا جائز ہے؟
क्या झूठ बोलना जायज है, क्या किसी के घर में डाका डालना जायज है, क्या किसी के घर में जाके चोरी करना जायज है, क्या इंसान किसी की गीबत करता रहे, किसी के पीठ पीछे बुराई करता रहे। यानी अगर मजहब नबी हो तो अक्ल की बातें क्या हुई। नारे सलवात یعنی اگر مذہب نہیں ہے تو کیا انسان عقل کو بھی کھو دے گا؟ یہ سمجھ کے کہ نہیں اب مذہب نہیں ہے اس لیے عقل کو ہٹاؤ، ایسی تو کوئی صورت اب تک سمجھ میں نہیں آئی، اب تک سمجھ میں نہیں آئی۔ وہ جو اپنے آپ کو دہریہ کہتے ہیں وہ وقت کے پابند ہوتے جاتے ہیں، وہ جو اپنے آپ کو لا مذہب کہتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ نظام عادل قائم رہے، وہ جو اپنے آپ کو مذہب بیزار سمجھتے ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی صورت انسان دوسروں کے حقوق کا خیال رکھے۔ تو اب آپ نے یہ سوچا کہ اس ساری ترقی کے باوجود، میرا ایک جملہ یاد رکھیے، مستقلات عقلیہ نہیں بدلتے، یونیورسل ٹروتھ نہیں بدلتے، عالمی صداقتیں تبدیل نہیں ہوتی، عالمینی حقیقتوں میں تغیر نہیں آتا، اگرچہ دنیا ترقی کرتے کرتے سارے نجوم پہ انسان کا قبضہ بھی اگر ہو جائے تو یہ انسان کا جو وقت کٹ رہا ہے، جو وقت کٹ رہا ہے، ہر آن جو گزر رہی ہے، گھڑی پر نظر پڑے تو آپ نے دیکھا سیکنڈ کا کاٹا جو حرکت کر رہا ہے وہ خود حرکت نہیں کر رہا ہے، آپ کی حیات کو لے کے جا رہا ہے، آپ کی زندگی کو لے کے جا رہا ہے۔ تو کیا اس چلتے ہوئے کاٹے کو آنے والی ترقیاں روک سکتی ہیں؟ یعنی یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، آپ کے پورے انوینشنز، آپ کا پورا ماڈرن سائنس کا ماحول، کیا یہ سب آپ کی گزرتی ہوئی زندگی کو آنے واحد کے لیے روک سکتا ہے؟ رکے گی جوانی؟ جس حالت میں آپ ہیں روک سکتے ہیں اپنے آپ کو؟ نہیں۔ تو معلوم یہ ہوا کہ دنیا جس منزل پہ بھی پہنچ جائے، جو حقیقتیں ہیں وہ ہیں، یہ بہت عجیب بات ہے، جو حقیقتیں ہیں وہ ہیں، یعنی اگر پیدا ہونا مسلم ہے تو مرنا مسلم، اور پیدا ہونے سے لے کے مرنے تک تبدیلیاں مسلم ہیں، اور ان تبدیلیوں میں کبھی زحمتیں ہیں، کبھی راحتیں ہیں، مانا کہ دنیا کی دولتیں ہیں، مگر صحت کا دینے والا کوئی اور ہے، مانا کہ دنیا کی نعمتیں ہیں مگر بیماری سے بچانے والا تو کوئی اور ہے، معلوم نہیں کب کیا ہو، معلوم نہیں کب کیا ہو۔ چلتے چلتے کس طرح سے یہ دل رک جاتا ہے، آج تک اس کے متعلق تو کوئی کچھ نہیں کہہ سکا، کوئی کچھ نہیں کہہ سکا کہ یہ ہوتا کیا ہے۔ تو ایسے موقع پر، ایسے موقع پر بے اختیار ایک بات یاد آئی، وہ سن لیجئے، وہ یہ کہ انسان باوجود ان ساری ترقیوں کے اپنی تنہائیوں میں، اپنی تنہائیوں میں، اپنے اکیلے اوقات میں، جب وہ لونلی ہوتا ہے، بہت اکیلا ہوتا ہے، تو کبھی کبھی اپنی زحمتوں کا، اپنی مصیبتوں کا، اپنی پریشانیوں کا، اپنی حیرانیوں کا اس کو خیال آتا ہے۔ تنہائی میں کبھی اپنا، اپنے بچوں کا، اپنی بیوی کا، اپنے گھر کا، مختلف خیالات آتے ہیں، اور ایسے میں جب وہ اپنی تنہائی کو محسوس کرتا ہے تو بے اختیار گھبرا کے وہ آنے واحد کے لیے متوجہ ہوتا ہے کسی ایسی طاقت کی طرف کہ جس کے متعلق وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید میری آواز کو وہ سن لے، شاید میری آواز کو وہ سن لے۔ تو مذہب نے سب سے بڑی سچائی جو عطا کی ہے وہ یہ عطا کی ہے کہ انسان جب کبھی اس پہ مصیبت پڑے، جب
جب کبھی اس پہ مصیبت پڑے گی اس کی فطرت ڈھونڈے گی ایک سہارے کو. وہ لا مذہب صحیح، بے دین صحیح، دین سے بیزار صحیح، اس کا کوئی ایمان نہیں نہ صحیح، مگر وہ ایک آن واحد کے لیے ڈھونڈے گا کوئی ہے میری مدد کرنے والا، کوئی ہے میری آواز کو سننے والا. تو مذہب یہ چاہتا ہے کہ انسان ایک حقیقت کو نہ بھولے، اور وہ حقیقت یہ ہے، وہ حقیقت یہ ہے کہ وہ یہ جان لے کہ دنیا دھوکہ دینے والی جتنا بھی دھوکہ دے، لیکن بندگی کی پیشانی پر ہمیشہ اللہ کی مالکیت کا داغ رہے. بندگی کی پیشانی پر اس کی مالکیت کا داغ رہے، یعنی ہمیشہ دل مالک کی طرف متوجہ رہے اس انداز میں کہ پروردگار میرا ربط، میرا ارتباط، میرا تعلق تجھ سے ہے، خواہ دنیا جس قدر چاہے مبدل ہو جائے، جتنی تبدیلیاں چاہیں اس دنیا میں آ جائیں، لیکن میرا تعلق تجھ سے ہے. بہت غور سے یہ باتیں سنیں، میں نے تھوڑا سا وقت لیا ہے آپ سے، مگر میں سمجھانا چاہتا ہوں کیا بات ہے. جیسا ابھی میں نے عرض کیا کہ دنیا کی ساری ترقیوں کے باوجود نیند تو واجب ہے نا، آپ سوئیں گے ضرور، جاگیں گے ضرور، بچپنا بھی آئے گا، جوانی بھی آئے گی، آپ سچ کو سچ جانیں گے، جھوٹ کو جھوٹ جانیں گے، چوری کو برا سمجھیں گے، ظلم کو برا سمجھیں گے. اسی طرح آپ میں ایک جذبہ ہے، اس جذبے کو آپ کسی حالت میں نظر انداز نہیں کر سکتے، وہ محبت ہے. یہ محبت ہے نا، کسی حالت میں ہو آپ محبت کو نظر انداز نہیں کر سکتے. اور اب عقل کا تقاضا یہ ہے، اگر عقل ساتھ ہے، عقل کا تقاضا ہے کہ محبت کے لیے چنو ان کو جو نیک ہوں، جو حق رس ہوں، داد خواہ ہوں، داد رس ہوں، نیکی پر چلنے والے ہوں، نیکی کا راستہ دکھلانے والے ہوں، اچھے ہوں، اور اس طرح کے ہو کہ دنیا ان کو دیکھ کے یہ کہے کہ واقعی یہ دوستی کے قابل ہیں. کیا خیال ہے؟ یہ مستقلات عقلیہ ہیں. اس سے مذہب دین دیانت میں کسی پہ گفتگو نہیں کرتا کہ انسان جس طرح سے سوتا ہے، جاگتا ہے، چلتا ہے، پھرتا ہے، جس طرح بیمار ہوتا ہے، پیدا ہوتا ہے، مرتا ہے، اسی طرح اس کے دل میں ایک دوستی کی بھی خواہش ہے، محبت کرتا ہے. اور اگر وہ اپنی محبت میں کچھ ایسے افراد کو چن لے کہ جن میں کوئی عیب نظر نہ آئے، تو کوئی سائنٹسٹ ہو، کوئی عقل کا داتا ہو، کوئی تقسیم کرنے والا ہو دانش کا، کوئی بہت بڑا عالم ہو، تو وہ بھی آپ کے اس عمل پر تحسین کرے گا، آپ کو آفرین کرے گا کہ آپ نے دوست تو اچھے چن لیے. دیکھیں میری اس بحث کو یاد رکھنے کی کوشش کیجئے، ممکن ہے جوانوں کے کام آئے. یعنی اگر آپ نے کہا کہ بھئی ہم نے یہ دوست چن لیے، یہ دوست چنیے کہ ان میں برائی نہیں ہے، ابھی قرآن سے بحث نہیں ہے، صرف عقلی بحث ہے، ان میں برائی نہیں ہے، ان میں برائی نہیں ہے، انہوں نے کسی کا نقصان نہیں کیا، یہ عدل پہ رہے. اور چونکہ دوست انفلوئنس کرتا ہے، چونکہ دوست کا اثر ہوتا ہے، اس لیے ان دوستوں نے ایک ہدایت کی، اور ان دوستوں کی ہدایت یہ ہے کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اپنے آپ کو کسی کی بندگی سے خارج نہ سمجھو. میری بحث کو آپ سمجھے، یعنی ہمارا اگر یہ اعلان ہو کہ ہم نے ایک گھرانے کی دوستی اختیار کی، تو وہ خلاف عقل نہیں ہے. یعنی ہم نے یہ کہا کہ آل محمد ہمارے دوست ہیں،
تو خلاف عقل نہیں ہے، ہر ایک کے لیے کوئی نہ کوئی تو دوست ہو، اس میں زحمت کیا ہے؟ اور لیکن وہ دوست وہ کہ جنہوں نے صرف ایک خواہش کی ہے، اور وہ یہ کہ مرکز سے نہ ہٹو، مرکز سے نہ ہٹو، اپنے آپ کو کسی کی بندگی سے خارج نہ کرو. اور اس کے لیے کیا حکم ہوا؟ اس کے لیے حکم ہوا کہ دن رات اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کبھی اپنے آپ کو مستغنی نہ سمجھو، یعنی یہ نہ سمجھو کہ میں اب بے فکر ہوں، اب مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے. معصوم فرماتے ہیں چلتے پھرتے اس قدر دعا کرو، اس قدر دعا کرو کہ تم یہ سمجھو کہ میں بندگی کا حق ادا کر رہا ہوں، اس لیے کہ جتنی دعا کرو گے اس سے بندگی اور کھلے گی، اس کے خزانے میں کمی نہیں ہوگی. نعرہ تکبیر، دینے والے کے خزانے میں کمی نہیں ہوگی. اس لیے امین المومنین فرماتے ہیں کہ سوال کرتے ہوئے یا دعا کرتے ہوئے حجاب نہ آئے، حجاب نہ آئے. یہاں تک تو گفتگو عقل کی تھی، اگر یہ باتیں یاد رہ جائیں تو یہ عقل کی گفتگو ہے، اور دین دیانت کی باتیں یہ ہیں. ارشاد ہوا کہ حبیب، اگر کوئی تجھ سے یہ پوچھے کہ کس کو پکاروں، اذا سألك عبادی انی، اگر میرے بندے تجھ سے پوچھے میں کہاں ہوں، تو کہہ دینا فانی قریب، میں تم سے بہت نزدیک ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعان، پکارنے والے کی آواز کو سن کر فوراً جواب دیتا ہوں، اتنا قریب ہوں کہ جب کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں فوراً جواب دیتا ہوں. اگر کوئی میرا پتہ پوچھے تو کہنا دور نہیں ہوں. یہی وہ منزل ہے کہ جہاں انبیاء نے اس کو آواز دی. قرآن مجید کے متعلق ایک بات یاد رکھیے کہ قرآن مجید نے دعا کرنے کے طریقے سکھلائے. سورہ بقرہ ختم ہوتا ہے مسلسل دعا پر، ربنا لا تواخذنا ان نسینا او اخطانا، وہ یہی پوری ایک دعا کا طریقہ ہے. ہر نبی نے ایک دعا کی ہے، یہ سورہ انبیاء میں ہے، 21واں سورہ ہے. حضرت ایوب نے دعا کی، حضرت ابراہیم نے دعا کی، حضرت نوح نے دعا کی، حضرت یعقوب نے دعا کی، اس طرح سے ساری دعائیں انبیاء میں، سورہ انبیاء میں. خود سورہ ابراہیم میں حضرت ابراہیم کی دعا ہے. مگر میری حد تک گفتگو یہاں تک آئی تو میں اتنا عرض کروں کہ آپ کے پاس سب سے بڑا ذخیرہ دعا کا عالم اسلام میں اگر کہیں ہے تو آپ کے پاس. اگر دعا کا سب سے بڑا ذخیرہ عالم اسلام میں کسی کے پاس ہے تو آپ کے پاس، یعنی وہ دعا کہ جس کو پڑھنے کے بعد انسان یہ سمجھے کہ واقعی بندگی کا حق ادا ہو رہا ہے، وہ دعا کہ جس کو پڑھنے کے بعد انسان یہ سمجھے کہ مالک کی معرفت حاصل ہو رہی ہے، وہ دعا کہ جس کو پڑھنے کے بعد انسان یہ سمجھے کہ اب میرا مالک اس دعا کے بعد مجھے ناامید نہیں کرے گا، یہ آپ کے پاس دعائیں. ایک بات جو ذہن میں رہے وہ یہ کہ میں نے کبھی یہ گفتگو کی ہے کہ توحید پر، عدل پر، نبوت پر، قیامت پر، یہ پورے چار باب، امامت نہیں، امامت پر مسلمانوں نے جس قدر لکھنے کی کوشش کی کسی اور سبجیکٹ پہ لکھنے کی کوشش ہی نہیں کی. امامت پر کتابوں کو بھر دیا مسلمانوں نے، مگر نہ توحید پہ لکھ سکے، نہ عدل پہ لکھ سکے، نہ وحی کی کیفیت پہ لکھ سکے، نہ نبوت کو ثابت کر سکے، نہ قیامت تک گفتگو ہو سکے. آپ سمجھ لیں، قیامت وہ جو ما بعد حیات ہے، توحید اور وحی وہ جو ما قبل حیات ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ.
اس طرح سے نہ مسلمان آغاز پہ گفتگو کر سکا نہ انجام پہ گفتگو کر سکا. اگر کسی نے توحید پر، عدل پر، نبوت پر اور قیامت پر گفتگو کی ہے تو فقط آل محمد نے گفتگو کی. فقط آل محمد نے گفتگو کی ہے. کوئی دنیا کا لٹریچر دیکھ لیجیے. اب یاد رکھے جائیں گے نا ان باتوں بالکل اسی طرح. اب آج ایک بات وہ یہ کہ آپ کو عام اجازت ہے بازار سے ہر دعا کی کتاب کو خریدیے، ہر دعا کی کتاب کو بازار سے خریدیے اور اس کا پڑھنے کی کوشش کیجیے. اس کے بعد فرصت ملے تو دعائے کمائل کو دیکھیے، دعائے صباح کو دیکھیے، جوشن کبیر کو دیکھیے، دعائے مشلول کو دیکھیے. فرصت ملے تو صحیفہ سجادیہ کو دیکھیے، امام زین العابدین کی دعاؤں کو دیکھیے تو پتہ چلے گا کہ زمین و آسمان کا فرق ہے، زمین و آسمان کا فرق ہے. عام طور پہ جو دعائیں لکھی گئیں وہاں صنعت ہے، صنعت ہے یعنی بناوٹ ہے، یعنی اس میں خود دل یہ کہتا ہے کہ مصنوعی طور پر الفاظ رکھے گئے ہیں کہ پروردگار ہم یہ مانگتے ہیں ہم کو یہ دے دے. مگر جن دعاؤں کا میں نے تذکرہ کیا ہے وہاں آپ کو پتا چلے گا کہ سوا آل محمد کے گویا کسی کو حق ہی نہیں پہنچتا تھا دعا کو سکھلانے کا، دعا کو سکھلانے کا. اور یہی وجہ ہے کہ ایک کنٹروورشیل مسئلہ تھا کہ سب سے پہلے دنیا میں اسلام میں کون سی کتاب لکھی گئی دنیا اسلام میں، تو بعضوں نے کہا کہ حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ کی کتاب تھی موطا، میم واو تو الف، موطا ہے امام مالک، سب سے پہلی کتاب ہے. مگر ایک عجیب بات یہ کہ تحقیق کرنے کے بعد پتا چلا کہ عالم اسلام میں جو سب سے پہلی کتاب لکھی گئی وہ صحیفہ سجادیہ ہے، امام زین العابدین کی دعاؤں کا مجموعہ. اب کبھی فرصت ملے اور ان دعاؤں کو آپ دیکھیں. اب میں تقریر کے خاتمے پہ پہنچ رہا ہوں مگر میں چاہتا ہوں چند باتیں ذہن میں رہے تاکہ پھر معلوم نہیں کب فرصت ملے، کب آپ کو فکر کا موقع ملے. جو کچھ سنیں اس کو محفوظ رکھیں اور جو کچھ محفوظ رکھ سکیں پھر اس کو آپ اپنی فکر میں ایلیبوریٹ کریں، آگے بڑھائیں. وہ دعائیں جو آل محمد نے ہم کو سکھلائی ہیں اور خصوصاً صحیفہ سجادیہ جس کا دور وہ ہے کہ بادشاہ ظالم ہے، بادشاہ ظالم ہے، وہ نہیں چاہتا، وہ نہیں چاہتا کہ کسی صورت بھی اس گھرانے کی عزت بڑھے. اور ایسے موقع پر فوراً بعد کربلا، کربلا کی لڑائی ختم نہیں ہوئی بلکہ بنی امیہ اور بنی ہاشم میں ایک مستقل خلیج پیدا ہو گئی، راستے الگ ہو گئے کربلا کے بعد. ایسے میں صبح سے لے کے شام تک عابد بیمار کی دعائیں. اب اس کے بعد کبھی موقع ملے تو صحیفہ سجادیہ کو دیکھیے. اب تو انگریزی میں بھی ان کا ترجمہ ہو چکا ہے، لکھنؤ سے بھی ترجمہ ہو گیا یہ کتابوں کا، میں سمجھتا ہوں صحیفہ سجادیہ کا پورا ترجمہ آ چکا ہے. عجیب و غریب دعائیں ہیں. اس کی خصوصیت یہ ہے کہ ایک ایک دعا میں، ایک ایک دعا میں کبھی کبھی 20-20 مرتبہ آل محمد پہ درود ہے. یعنی ایک جملہ اللہ کی تعریف میں ہے اور ساتھ ہی کہا اللہم صلی علی محمد و آل محمد، یعنی دشمن سن رہا ہے. بہت عجیب بات ہے، دیکھیے دشمن سن رہا ہے. باطل کی طاقتیں جس کو دبانا چاہتی ہیں دبا نہیں سکتی، اس لیے کہ تم ملک چھین لو، زمین چھین لو، سر قلم کر لو، جسم کو
رون ڈالو, مگر جو عزت و فضیلت ہے وہ دلوں میں جا رہی ہے اس دعا کے ٹکڑے کے ساتھ کہ اللہم صل علی محمد و آل محمد. آواز بلند سلوات میں پھر ایک مرتبہ کروں کہ صحیح طور پہ میں سمجھا نہیں سکا, میں واقعی سمجھا نہیں سکا. یعنی عابد بیمار نے ایک ایسی جنگ کی ہے یزیدی لشکر کے ساتھ, عابد بیمار نے ایک ایسی پیکار مول لی ہے بنی امیہ کے ساتھ ان دعاؤں کو پڑھ کے کہ مطلب یہ اب تمہارے اقتدار میں جو ہے وہ تم ظلم کرو, تم ظلم کرو, اور ہماری زبان اب رکنے والی نہیں ہے, ہماری زبان رکنے والی نہیں ہے. یعنی اب ہم اپنے آپ پہ درود بھیج رہے ہیں, اللہم صل علی محمد و آل محمد. تو اب آپ اس طرح سے یہ دعاؤں کو دیکھیں, جتنی صحیح سجادیہ کی دعائیں ہیں بڑی عجیب و غریب دعائیں, خصوصاً استقبال ماہ صیام, ودائے ماہ صیام, دعائے مکارم الاخلاق, دعائے امان, دعائے صحت, دعائے رزق, جس دعا کو آپ دیکھیں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ امام علیہ السلام اس بات پر اٹل ہے اور اس بات پر زور دینا چاہتے ہیں کہ دعا قبول نہیں ہوتی, دعا قبول نہیں ہوتی جب تک کہ آغاز و انجام میں ہم پر درود نہ بھیجا جائے. گفتگو ختم ہوئی, اب اس مسئلے پہ آپ کبھی غور کریں, میں نے آپ کو زحمت دی, ظاہر ہے کہ دل بندگی کا ہمیشہ دعا چاہتا ہے, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ابھی آپ سے یہ کہا گیا دعا کرو, دعا کرو. تو ایک صورت ہے دعا کی, وہ یہ کہ پروردگار میری رزق میں برکت دے, میری عمر میں برکت دے. اب صبح سے شام تک اگر کوئی یہ کہے جائے کہ پروردگار میرے رزق میں برکت دے, میرے عمر میں وسعت دے, میرے رزق میں برکت دے, میری عمر میں زیادتی دے, تو یہ بھی ایک طریقہ ہے دعا کا, یہ بھی ایک طریقہ ہے دعا کا. یقیناً اس کو گرا نہیں گزرے گا, اس لیے کہ وہ بخیل نہیں ہے, وہ غنی ہے, وہ دے گا, وہ دے گا. مگر معصوم کا اشارہ یہ ہے کہ اپنے رزق کو اور اپنی عمر کی درازی کو دل میں رکھ کے اگر درود ہم پہ بھیجو تو رحمت الہی دل کی حالت کو جان کر ادھر دعا کو قبول کرے گی, ادھر رزق میں بھی اضافہ کرے گی, عمر میں بھی. نعرہ سلوات, نعرہ سلوات. اب یعنی اپنی ذات کے لیے دعا کرنا بندگی کی شان ہے, بندگی کا لازمہ ہے, مگر محبت کا کمال یہ ہے کہ پہلے ان کے لیے دعا کی جائے, پہلے ان کے لیے دعا کی جائے جنہوں نے ہم کو راہ حق پہ ڈال دیا, جنہوں نے یہ تجویز کی کہ بندگی کے ماتھے پر داغ رہے, داغ رہے جبین عبودیت پر, کسی کی ملکیت کا داغ رہے, یہ دل ہمیشہ آواز دیتا رہے. جنہوں نے یہ سکھلایا ہے ہم کو طریقہ, ان کے احسان کو نہ بھولو. ایمان کیا ہے؟ ایمان, ایمان کیا ہے؟ معصوم فرماتے ہیں ایمان نصف شکر ہے نصف صبر ہے, ایمان آدھا شکر ہے آدھا صبر ہے. یہ شکر و صبر ملے تو ایمان ہے, آپ سمجھیں. تو صبر کے متعلق تو خیر آپ کبھی جان لیں گے کہ صبر کے معنی یہ نہیں ہے فقط کہ انسان تماچا کھا کے سر جھکا لے, آپ سمجھتے ہیں صبر نہیں, بلکہ صبر کی حقیقت یہ ہے کہ انسان اگر یہ اعلان کرے کہ راہ حق یہ ہے, راہ حق یہ, تو ہزار مصیبتوں کے باوجود
उस राह हक पर अपने बढ़ने को न रोके यह सब रहे। यानी जिस हालत पर आगे बढ़ रहा है उससे पीछे न हटे, यह सब्र है, सब्र कर रहा है, यह सब्र है। वो हिल्म है कि जिसको आप समझ रहे हैं टमाटर खा के चुप हो गया, वो हिल्म है। सब्र की मंजिल यह है कि अम्र हक का ऐलान किया तो है, बस अब है, यह हक है। हुसैन साबिर है इसलिए नहीं कि तीर खाते रहे, इसलिए कि कदम पीछे नहीं हटाया होता है। तो बहरहाल ईमान निस्फ सब्र है, निस्फ शुक्र है, आधा सब्र है आधा शुक्र है। और शुक्र शुक्र भाई कौन सी दुनिया की कौम है जो किसी से कुछ लेके शुक्र ना अदा करती हो? आखिर वो कौन सा इंसान है इस दुनिया में कि आपने किसी को कुछ दिया तो उसने ये न कहा हो कि आपका शुक्रिया। शुक्रिया अदा न करने वाला बेअक्ल है, शुक्रिया अदा न करने वाला बेअक्ल है। और फिर जो सबसे बड़ा हमारा मोहसिन हो उसी का शुक्रिया अदा न हो? हमारे माँ बाप से बढ़ के एहसान, हमारे आबा व अजदाद से बढ़ के एहसान, हमारे पालने वालों से बढ़ के एहसान किया आले मोहम्मद ने, अब उनका शुक्र अदा नहीं करेंगे? उनके शुक्र अदा करने का तरीका ही यह है, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद मोहम्मद। बस गुफ्तगू मैंने खत्म की। इन बातों को याद रखिए, कुफ्र की ताकत यह चाहती थी कि अहले बैत का नाम ना आए। सैयद सज्जाद करबला से चले थे, यह तय करके चले थे कि अब हर कदम पे नाम आएगा। हुकूमत बातिल की यह चाहती थी कि अब इनका तस्करा ना हो। आबिद बीमार यह तय करके चले थे कि अब हर सांस में आले मोहम्मद का नाम आएगा। ये वो मंजिल है कि बादे करबला आले मोहम्मद की तारीख का मुतालिया और ज्यादा जरूरी हो जाता है, और ज्यादा जरूरी हो जाता है। अजनबी इंसानों के लिए जो पहली मर्तबा ऐसी तकरीर में शरीक होते हों, जाहिर है उनके लिए तो मैं उनकी अक्ल व फिक्र के वास्ते कोई तोहफा तो नहीं दे सकता हूं, लेकिन सिर्फ इतना अर्ज करूंगा कि तारीख वाकई दिलचस्प हो जाती है, बड़ी दिलचस्प हो जाती है ऐसे मौके पर कि जबकि हुकूमत यह जान रही है कि हम करबला में फतह पा के चले, हुकूमत को यह ख्याल है कि हमको तो फतह हो गई मगर बज़ाहिर हारने वाले, दुनिया की निगाहों में बज़ाहिर जिनको शिकस्त हुई है, वो इस यकीन से चले कि फतह हमने पाया। तो ये आबिद बीमार की कुव्वत है, आबिद बीमार का दिल है, ये आबिद बीमार की ताकत है। कभी कभी मौका मिले तो इस इमाम की मारिफत को हासिल करने की कोशिश कीजिए। या हुसैन मुजाहिद है या सैयद सज्जाद मुजाहिद है, या हुसैन बहादुर है या आबिद बीमार बहादुर है। नहीं, अगर अली को फातह खैबर समझते हो तो उतनी ही शिजाअत है आबिद बीमार, कुछ कम शुजात नहीं है सैयद सज्जाद की। बड़े शुजा है, बड़े शुजा है आबिद बीमार, इनकी शुजात का मुकाबला नहीं। यानी फूफी ने मदीने में दाखिल होते हुए जब काफिला जा रहा था, कनीज को भेजा कि कनीज जरा आबिद बीमार को बुला लाओ। सैयद सज्जाद आए, का फूफी अम्मा क्यों याद किया है? का बेटा ये मदीना आ गया, ज़ैनब लुट के आई है, ज़ैनब असीर हो के आई है, ये मदीने वाले देख रहे हैं। बेटा अगर अहले मदीना मुझसे ये पूछे कि क्यों ज़ैनब तुम्हारे बाजुओं में रस्सी बंधी थी तो मैं क्या जवाब दूं?
تو بے اختیار فرمایا پھپھی اماں یہ ہماری ذلت نہیں ہے کہ رسی بندی تھی, یہ ہماری فضیلت ہے کہ اللہ کی راہ میں آل محمد در بدر پھرے. الہی و سیدی و مولایا و ربی, خداوند ہم کو کامل ایمان دے. ایک مرتبہ سورہ حمد, تین مرتبہ سورہ اخلاص, بسم اللہ الرحمن الرحیم. نواستہ محمد و آل محمد کا مرحوم کا جوار معصومین میں جگہ آتا ہوں, ہمارے اموات کو بخش دے, ہمارے زندوں پر رحم فرماؤ, تعجیل فرماؤ.